نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا صدق الله مولانا العظيم معزز مشايخ علماء کرام معزز اساتذہ اور عزیز طلبہ و طالبات دنیا بھر میں تمام سامعین و ناظرین اور جملہ متعلقین متعلمین اور مستفیدین یعنی علم حاصل کرنے والے استفادہ کرنے والے سننے سمجھنے والے علم کا اشتیاق رکھنے والے پچھلی نشست میں ہم نے الحمدللہ تعالی علم کی اہمیت اور خاص طور پہ تحصیل علم کا جو پروسیس ہے جسے ہم تعلم کہتے ہیں اور ابلاغ علم جسے تعلیم کہتے ہیں اس پورے عمل کی فضیلت اس پر ہم نے گفتگو کرتے ہوئے آخری آیہ کریمہ جو جس پر ہم نے بات کی تھی اور جس کے بعض پہلوؤں پر روشنی ڈالی تھی وہ سورہ الکہف کی آیت نمبر 66 یعنی 66 تھی سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور سیدنا خضر علیہ السلام کا واقعہ تھا فَوَجَدَا عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا اور اس کا بقیہ اگلی آیت بھی اس پر گفتگو ہم کر چکے ہیں آج ہم اپنی گفتگو کو جس آیہ کریمہ سے شروع کر رہے ہیں وہ سورہ مریم کی آیت نمبر 43 ہے 43 سورہ مریم کا نمبر 19 ہے 19 اس میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنے چچا کو آزر کو جس نے آپ کی پرورش کی اور رواجاً احتراماً پرورش کے باعث جیسے عرب کا رواج ہے اور قدیم زمانوں سے تو اس کو باپ کہا جاتا تھا اسی طرح ذکر آیا ہے قرآن مجید میں تو ابراہیم علیہ السلام اپنے اس پرورش کرنے والے باپ یعنی حقیقی چچا کو نسبی اعتبار سے چچا پرورش کے اعتبار سے باپ اس سے کہتے ہیں اے میرے والد میرے پاس بارگاہ الہی سے وہ علم آیا ہے بارگاہ الہی سے وہ علم آ چکا ہے جو تمہارے پاس نہیں ہے قد جاءنی من العلم ما لم یأتک تو اس میں علم بالوحی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اور یہ وہ زمانہ ہے آپ کا ابتدائی جس میں علم بالوحی کے علاوہ بھی اشارہ ہے ایک اور علم کی طرف جو رشد و ہدایت فہم و بصیرت اور حقائق کی معرفت کا ذریعہ بنتا ہے میں نے پچھلی نشست میں بھی اشارہ کیا تھا اس امر کی طرف اور ابھی بھی آگے ایک دو آیات انشاءاللہ تعالی آئیں گی ہماری گفتگو ان تک پہنچی تو پھر میں علم کی ان اقسام پر تھوڑی ڈیپتھ میں جا کے گفتگو کروں گا تو فرمایا کہ میرے پاس وہ علم آ چکا ہے تو قد جاءنی من العلم اشارہ علم بالوحی کی طرف ہے جو تمہارے پاس نہیں فاتبعنی سو اس علم کی وجہ سے میری اتباع کرو میری پیروی کرو اب یہاں ایک نقطہ واضح ہوتا ہے اس آیت کریمہ کی نص سے کہ صاحب علم کی اتباع کرنی چاہیے بالعموم اگر اس کا علم علم صحیح ہو
پھر آگے مبنی بر کتاب و سنت یعنی وحی ربانی کی ہدایت پر مبنی ہو تو اس کی پیروی ہے، لازم ہے ہر اس شخص پر جس کے پاس اس درجے کا علم نہیں ہے۔ اہدک صراطا سویا، اس میرے علم کی پیروی کی وجہ سے میں تمہیں سیدھی راہ دکھاؤں گا، یعنی تم بھی ہدایت پا جاؤ گے۔ میں نے پچھلی نشست میں بھی تفصیل سے بات کی تھی کئی آیات کریمہ کے تحت کہ علم صحیح ہدایت تک پہنچاتا ہے، اور علم کا اور ہدایت کا اس طرح ربط اور تعلق ہے جو ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتا۔ تو ہدایت منزل من اللہ علم سے ملتی ہے، لہذا کسی اور ذریعے سے حاصل ہونے والا علم اگر منزل من اللہ علم سے، وحی پر مبنی علم سے اگر ٹکرا جائے، ان میں تصادم اور تضاد ہو جائے، تو پھر ہر قسم کے علم کو رد کر دیتے ہیں۔ وحی پر مبنی علم ہر ایک پر فائق ہوتا ہے۔ ہم اس سے آگے ایک آیت کریمہ لے رہے ہیں سورہ طہٰ کی، آیت نمبر 114 ہے۔ طہٰ کی جو سورہ نمبر 20 ہے، ورس 114، اس میں ایک بڑی عجیب بات ہے جو علم کی عظمت اور علم کی فضیلت کو اجاگر کرتی۔ اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے ہدایت فرمائی ہے، فتعال اللہ الملک الحق، یہ آیت کریمہ شروع ہو رہی ہے یہاں سے، بس اللہ بلند شان والا ہے، وہی بادشاہ حقیقی ہے۔ تو اللہ رب العزت کی توحید سے اس آیت کا بیان شروع ہوتا ہے، اور آیت کریمہ ختم ہوتی ہے اس دعا پر جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تلقین کی اللہ رب العزت نے، فرمایا اے میرے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، وقر رب زدنی علما، آپ اللہ کے حضور یہ عرض کیا کریں کہ اے میرے رب مجھے علم میں اور بڑھا دے، میرے علم میں اور اضافہ فرما۔ یہاں ایک اہم چیز جو توجہ طلب ہے وہ یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے بے شمار نعمتیں عطا فرمائی، اور بڑے انعامات اور اکرامات اور احسانات سے نوازا، بڑے درجات بلند کیے، اور ہر نعمت کائنات میں سب سے زیادہ حضور علیہ السلام کو عطا ہوئی، کوالٹی میں بھی کوانٹیٹی میں بھی۔ مگر کسی ایک نعمت میں اور اضافے کے لیے فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم، ہر ایک اللہ کی نعمت کے لیے اگر تم شکر ادا کرو گے کسی نعمت پر، تو اللہ تعالیٰ اپنی نعمت میں اور اضافہ فرمائے گا، اسے اور بڑھا دے گا۔ یہ عمومی تعلیم کی، مگر کسی ایک نعمت کا نام لے کر پورے قرآن مجید میں یہ بات توجہ طلب ہے۔ اللہ رب العزت نے حکم نہیں فرمایا کہ اس میں اضافے کے لیے میرے محبوب دعا کیا کریں۔ عمر بھی نعمت ہے، اخلاق بھی نعمت ہے، تقوی بھی نعمت ہے، عمل صالح بھی نعمت ہے، صحت تندرستی بھی نعمت ہے، عافیت اور سلامتی بھی نعمت ہے، علی حاظ القیاس بہت ساری صلاحیتیں ایسی ہیں انسانی زندگی میں، اور اللہ پاک کے بہت سے انعامات ہیں جن کا آپ شمار نہیں کر سکتے۔ مگر قرآن مجید میں کسی ایک نعمت کا بھی نام لے کر صراحتاً اس طرح کا حکم نہیں فرمایا کہ اس نعمت میں مزید اضافے کے لیے دعا کیا کیجیے۔ جس میں اضافے کی دعا کا حکم فرمایا وہ نعمت علم ہے۔ فرمایا وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، آپ اندازہ کریں کہ علم کی قدر و منزلت کیا ہے، اور اللہ رب العزت کی اپنی نگاہ عظیم میں علم کا مقام اور اس کی جگہ کیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تلقین فرما رہے ہیں کہ دعا کیا کیجئے، میرے حضور عرض کیا کریں کہ میں آپ کے علم میں اور اضافہ کروں۔ تو یہاں سے دو چیزیں معلوم ہوئیں، ایک تو یہ وہ اضافہ کرنے کی التجا اور دعا کسی اور نعمت کے لیے اس کا جو حکم نہیں آیا سوائے علم کے، تو پتہ چلا کہ علم اتنی بڑی نعمت
اور اتنی بڑی شے ہے کہ آقا علیہ السلام کو بھی اس میں ہر وقت اضافے کے لیے دعا کرنے کا کہا گیا۔ دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ علم ہمیشہ بڑھتا رہتا ہے، علم جامد نہیں ہوتا، تو علم نبوت میں بھی اضافہ ہوتا رہتا ہے لمحہ بلمحہ۔ یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اعلان نبوت فرمایا، رسالت کا دور جب شروع ہوا اور آپ کی بعثت ہوئی، تو جو علم کا آپ کا درجہ اور مرتبہ اس وقت تھا وہ درجہ نہیں تھا جب آپ دنیا سے رخصت ہوئے۔ تو آپ کے اپنے مراتب علم بھی لمحہ لمحہ، روز بروز، وقت بوقت بڑھتے گئے، اور دنیا سے آقا علیہ الصلاۃ والسلام جب رخصت ہوئے تو علم کے باب میں کوئی حقیقت ایسی نہیں رہ گئی تھی جس کا علم اللہ رب العزت نے آقا علیہ السلام کو عطا نہ فرما دیا۔ یعنی آپ کی حیات مبارکہ میں کسی گوشے میں بھی، کسی امر کی نسبت، کسی پہلو میں لا علمی نہیں رہی تھی۔ لا علمی کی ہر حالت آپ کے وصال سے قبل علم سے بدل دی گئی تھی۔ یہ قر رب زدنی علما سے مستفاد ہوتا ہے، نبی کی دعا رد نہیں ہوتی، اور پھر یہ ایسی دعا ہے جس کے کرنے کا حکم اللہ رب العزت دے رہا ہے کہ میرے حبیب آپ مجھ سے یہ دعا کیا کریں، یعنی وہ اضافہ فرمانا چاہتا ہے لمحہ لمحہ، اور علم نبوت کو، علم مصطفیٰ کو اس مقام تک پہنچانا چاہتا ہے کہ مخلوق کے لیے اس سے آگے علم کا کوئی اور درجہ نہ رہے، اس کے بعد فقط علم خالق ہو۔ تو علم مخلوق اپنی آخری حد کو پہنچ جائے، اس سے اوپر مخلوق کے لیے ممکن نہ ہو، پھر علم خالق ہے۔ اس درجے تک علم نبوت کو، علم نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچانے کے لیے اللہ رب العزت حکم فرما رہا ہے۔ تو جب اللہ حکم فرمائے گا، یہ ایک عقیدے کا نقطہ بھی فرع ہے، فرع، ایک چھوٹی سی برانچ ساتھ بیان کر دوں، کہ جس علم میں اضافے اور اس کے مرتبہ کمال تک پہنچانے کا حکم اللہ رب العزت خود فرمائے، اور پھر آقا علیہ السلام تعمیل ارشاد الہی میں عمر بھر یہ دعا کریں، چونکہ فرمایا قل رب زدنی علما، عمر بھر دعا کریں کہ باری تعالیٰ میرے علم میں اور اضافہ کر، اور اضافہ کر، تو بتائیے مرتبہ علم میں کون سی شے ایسی رہ گئی ہوگی جو حضور علیہ السلام کے دامن علم میں نہ آئی ہو۔ یہ بات سمجھنے والی۔ بعض اوقات بعض ذہنوں میں انسان ہے نا، اور انسان قیاس کرتا ہے بہت ساری چیزوں کو اپنے اوپر، اپنے اوپر قیاس دوسرے کو نہیں کرنا چاہیے، ہر ایک کو قیاس اس کے حال کے مطابق کریں، اس کے مرتبے کے مطابق، اس کی صلاحیت کے مطابق، اس کی استعداد کے مطابق۔ تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک تو یہ، اور پھر قرآن مجید کی آیت کریمہ سورہ الدحیٰ میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وللآخرۃ خیر لک من الاولی، آپ کی آخرت آپ کی پہلی دنیاوی زندگی سے بہتر یقیناً، اور دوسرا آپ کی ہر بعد کی گھڑی پہلی گھڑی سے بہتر ہے۔ یعنی آقا علیہ السلام کی حیات طیبہ میں ہر اگلا دن پہلے دن سے بہتر ہوتا اور اونچے رتبے پر ہوتا۔ اس لیے تو فرمایا گیا کہ جو مومن اگر اس کا اگلا دن پہلے دن کے برابر رہے تو اس کے لیے خسارہ ہے۔ اس کا تقاضا، اس کے ایمان کا یہ تھا کہ پچھلے دن سے اگلا دن اس کے ایمان میں بڑھ جاتا، اس کے ایمان کا درجہ بڑھ جاتا، رتبہ بڑھ جاتا، خوف خدا میں بڑھ جاتا، اللہ کے قرب میں اور آگے بڑھ جاتا۔ اس لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ہر روز 70 مرتبہ، ایک حدیث میں، دوسری حدیث میں فرمایا 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ حالانکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام معصوم ہیں، آپ گناہوں سے پاک ہیں، معصوم ہیں، نبی معصوم ہوتا ہے، اور استغفار ہوتا ہے گناہ کے لیے، لغزشوں کے لیے۔ تو جو نبی معصوم ہے گناہوں سے، لغزشوں سے، وہ استغفار کیوں کرتا ہے؟ تو اس کے کئی معنی ہیں، میں اب اس حدیث کی شرح کی طرف تو نہیں جا رہا، میں مرکوز رکھنا چاہتا ہوں اپنی پوری گفتگو اسی نقطے پر جو ہمارا موضوع ہے۔ تو معصوم نبی کیوں استغفار کر رہا ہے؟ تو وہ یہ ہے، عرفاء نے، محدثین نے، دونوں طبقات نے
عارفین نے بھی محدثین نے بھی. اہل علم نے یہ بیان کیا کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی چونکہ ہر بعد کی زندگی کی ہر بعد کی گھڑی آپ کی حیات مبارکہ کا ہر بعد میں آنے والا لمحہ ہر اگلا دن پچھلے دن سے افضل ہوتا, ہر اگلا لمحہ پہلے لمحے سے اعلیٰ ہوتا, ہر اگلی گھڑی پہلی گھڑی سے اونچے رتبے والی ہوتی. چونکہ لمحہ بلمحہ آپ کا درجہ بلند سے بلند اور ہوتا جا رہا تھا, تو جب آپ بلند رتبے پہ کھڑے ہو کے پیچھے نگاہ ڈالتے تو وہ جو کم رتبہ تھا آپ کے حسب حال اگلے رتبے کے مقابلے میں اس کو اللہ کے حضور استغفار کے لائق سمجھتے. شان ابدیت میں اللہ کے حضور بندگی کا حق ادا کرنے میں وہ دیکھتے کہ وہ لمحہ اس اگلے لمحے کے مقابلے میں نیچے تھا, تو گویا وہ محسوس فرماتے کہ اللہ کا حق ابدیت ادا کرنے میں اس میں کمی رہ گئی بنسبت اس لمحے کے جو اب ادا ہو رہا ہے. پھر اگلے لمحے میں داخل ہوتے تو پیچھے نظر دوڑاتے, فرمایا جس شان سے اللہ کی بندگی کا حق اب ادا ہو رہا ہے پچھلا لمحہ اس سے نیچے تھا, پھر استغفار کرتے, میرے مولا مجھے معاف فرما دے, شاید اس لمحے میرے اوپر جو حق ہے تیری بندگی کا شاید اس لمحے اس شان سے ادا نہ ہوا ہو. اس طرح لمحہ بلمحہ جوں جوں آپ کی شان رتبہ بلند ہوتا چلا جاتا اور پلٹ کے پچھلے لمحے کو دیکھتے تو وہ لمحہ اس لمحے کے مقابلے میں کم ہوتا کم تر ہوتا, اس لمحے کی دوسرے لمحے کے مقابلے میں کم تری کو دیکھ کر اور اس کی برتری کو دیکھ کر استغفار کرتے چلے جاتے, اور اس طرح دن میں 70 مرتبہ آپ کی مبارک حالت متغیر ہوتی, اوپر جاتی اوپر جاتی, اور 100 مرتبہ اوپر جاتی. اس لیے مومن کی شان میں کہا گیا کہ مومن دن میں 40 مرتبہ 70 مرتبہ 100 مرتبہ اس کے حال میں تغیر ہوتا ہے, اور جس کے حال میں تغیر نہ ہو وہ سمجھے کہ میری حالت منافقی ہے, اس میں نفاق ہے. چونکہ اگر ایمان ہے تو اس میں نمو ہوگی, یہ بات بڑی اہم ہے, ایمان ہے تو اس میں ارتقاء ہوگا اس میں ترقی ہوگی. ایمان کا تقاضا یہ ہے. دیکھیں نا ایک پودا اگر آپ ایک زمین پہ لگا دیتے ہیں, میں نقطہ سمجھا رہا ہوں آپ کو, قل رب زدنی علما کی شرح کر رہا ہوں, ایک پودا لگاتے ہیں, اس پودے کو زمین بھی اگر اچھی ہو پھر پیغمبر کے دل کی زمین سے کس کی زمین اچھی ہوگی, اور پھر پیغمبر کی اتباع میں مومن کے دل کی زمین سے کس کی زمین اچھی ہوگی. تو اگر زمین بھی اچھی ہو مالی بھی اچھا ہو پھر اللہ سے بڑھ کر مالی کون اچھا ہوگا, پھر کھاد بھی اچھی ہو پھر پانی بھی ٹھیک مل رہا ہو وقت پر, اور اگر سورج اور دھوپ چاہیے روشنی چاہیے تو وہ بھی میسر ہو, یہ سارے تقاضے پورے ہو رہے ہوں تو پودا ترقی کیوں نہیں کرے گا, تبانا کیوں نہیں ہوگا, آگے بڑھے گا کیوں نہیں. یہ ہے ایمان کی مثال. اگر زمین بھی اچھی ہے کھاد بھی مل رہی ہے پانی بھی مل رہا ہے دھوپ اور روشنی بھی مل رہی ہے اور اس کی کلٹیویشن بھی پراپر مالی کر رہا ہے, ساری شرائط پوری ہو رہی ہیں, پھر بھی پودا نہ بڑھے, تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی کیڑا لگ گیا ہے اس کو, پودا جل رہا ہے, پودے میں کوئی نقص ہے, تو پھر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں اس کا. یہ گارڈننگ کا سبجیکٹ ہے, اگر آپ کو شوق ہو گارڈننگ کا باغبانی کا پودے لگانے کا اور ان کا دھیان رکھنے کا تو پھر آپ کو سمجھ ہوگی, جو لوگ یہ شوق رکھتے ہیں ان کو پتہ ہے, پھر وہ فکر کرتے ہیں تشویش ہو جاتی ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ, کوئی خرابی ہے, اس کا پھر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, پھر وہ چیزیں اکھاڑتے ہیں, پھر وہ مختلف اگنے والے جو غلط پودے ان کو اکھاڑتے ہیں, کیمیکل دیتے ہیں, الازل کیا اسپرے کرتے ہیں, ٹریٹمنٹ ایک الگ سبجیکٹ ہے پھر ہوتا ہے. کیوں؟ کہ پودے کی پرورش رک گئی ہے, نشو و نما اس کی ترقی ارتقاء رک گیا ہے, پودا کیوں نہیں بڑھ رہا. تو جس طرح پودا نہ بڑھے تو تشویش ہوتی ہے, اس طرح ایمان بھی ایک پودا ہے جو دل کی زمین پہ اگتا ہے, اگر وہ ہر روز نہ بڑھے تو مومن کو تشویش ہونی چاہیے کہ کہاں میرے دل کی زمین میں کوئی خرابی ہے, اس میں کوئی نفاق کا کیڑا لگ گیا ہے, حرص اور ہوا و حوث کا کوئی کیڑا لگ گیا ہے, ریاکاری کا کیڑا لگ گیا ہے, میری نیت میں کچھ خلط ملط ہو گیا ہے, خالص اور غیر خالص چیز مل گئی ہے, اس میں کچھ اور گناہوں کی آلودگی آ گئی ہے, اس کو طاعت کا پانی نہیں مل رہا, اس کو اللہ کے قرب اور اللہ کی رضا کی خالص طلب کی نیت
جو ہے وہ کھاد نہیں مل رہی، اس کی دیکھ بھال نہیں ہو رہی، سو اسباب ہیں۔ مومن کو تشویش ہوگی کہ میرے ایمان کا پودا بڑا کیوں نہیں ہو رہا، وہیں کھڑا ہوا ہے۔ اس لیے فرمایا جس کے ایمان کی حالت میں تغیر، اور تغیر بمانا ارتقاء ہے، اوپر ترقی کرنا، توانا ہونا، بڑھنا، یہ نہ ہو وہ منافق ہے۔ اور مومن تو ایک دن میں درجنوں، بیسیوں، پچاسوں مرتبہ اپنا حال بدلتا ہے، یعنی حالت ایمانی اس میں تغیر آتا ہے، یعنی مسلسل سوئے ارتقاء رہتا ہے ایمان۔ اب یہ جو پوری بات سمجھائی، اب اس کا اطلاق آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر اور کسی بھی پیکر نبوت کے حوالے سے کر لیں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کہ علم کے پودے کو بڑھانے والا، پرورش کرنے والا، دیکھ بھال کرنے والا مالی اللہ خود ہے۔ زمین قلب مصطفیٰ ہے، وہ دل جس پر اللہ اپنی وحی اتارتا ہے، جو وحی کو جذب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ دل جو اللہ کی وحی کو جذب کرتا ہے، وہ دل جو اللہ کا دیدار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، ما کذب الفؤاد ما رآ، وہ قلب مصطفیٰ ہے۔ پھر ایمان اور طاعت اور تقویٰ آقا علیہ السلام سے بڑھ کر کس کا ہو سکتا ہے؟ وہ کھاد اور پانی مل رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو اس وجہ سے آقا علیہ السلام کی لمحہ بلمحہ اتنی تیز رفتاری سے آپ کے احوال کی، کیفیات ایمانی کی، درجات کی، مراتب کی، صلاحیتوں کی، استعداد کی، علم کی، تقویٰ کی، پرہیزگاری کی، شان، ہر چیز میں لمحہ بلمحہ ارتقا ہوتا رہتا۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ کا انعکاس آپ کے ہر لمحے، ہر حال میں ہوتا، ہر حال میں، ہر جہت میں۔ وہی چیز علم میں بھی ہے۔ تو اس لیے علم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا لمحہ بلمحہ، غار حرا میں جب اقرا بسم ربک الذی خلق کا رابطہ جڑا تھا غار حرا میں، تو علم کی جو کیفیت اس وقت تھی، صاف ظاہر ہے وہ اگلے دن یا سال کے بعد نہیں تھی، پھر اگلے ایام میں وہ نہیں تھی، تو بڑھتی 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 جب 23 برس گزر گئے اور قل رب زدنی علما کا سلسلہ ارتقاء کا جاری رہا، تو علم ختم ہو گیا۔ علم کے سمندر، علم کے اوشن، جو بھی اللہ رب العزت نے مخلوق کے لیے ممکن بنایا تھا، جو بھی مخلوق کے لیے ممکن تھا، وہ سارا آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہضم فرما گئے، آپ کی شان علم میں آ گیا سارا، اور صرف وہ رہ گیا جو شان علم خالق کی ہے، جس میں مخلوق شریک نہیں ہو سکتی۔ تو یہ واحد ایک نعمت ہے کہ اس کو مزید مانگنے کی تلقین فرمائی گئی، علم کے سوا کسی اور نعمت پہ یہ زور نہیں دیا۔ اب اس کے بعد اگلی آیت کریمہ جو ہم لے رہے ہیں، یہ سورہ الانبیاء کی ہے اور اس میں آیت نمبر 74 ہے۔ اس میں بھی وہی مضمون ہے جس کا ذکر پچھلی نشست میں ہم کر چکے کئی بار، کہ انبیاء علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے اکثر قرآن مجید نے ان کے حکم نبوت کو شان علم کے ساتھ اکٹھا بیان کیا، جوڑا ہے۔ اس پر میں نے تفصیلی گفتگو پچھلی نشست میں کر دی تھی، مگر اب آیات نئی آ رہی ہیں۔ یہاں فرمایا وَلُوطًا آتَيْنَاهُ حُکْمًا وَعِلْمًا، اور لوط علیہ السلام کو بھی ہم نے حکمت، یعنی حکم نبوت کا معنی بھی ہے اور حکمت کا معنی بھی ہے، اور علم سے نوازا تھا۔ تو حکمت اور علم سے نوازا تھا، یہ حکم نبوت اور علم سے نوازا تھا، تو یہاں بھی جوڑا ہے۔ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمَ سَوْءٍ فَاسِقِينَ۔ فرمایا کہ جب ہم نے ان کو حکمت اور علم سے نوازا، تو ہم نے انہیں اس بستی سے نجات دے دی جہاں کے لوگ گندے کام کرتے تھے، پلید کام کرتے تھے، اور بے شک وہ بہت ہی بری بد کردار قوم تھی۔ اب یہاں دو چیزیں اسٹیبلش ہوتی ہیں، ایک تو وہی بات جو پہلے ہم کہہ چکے کہ حکمت اور حکم نبوت کو، ہر پیغمبر کے حکم نبوت کو اور علم کو اللہ رب العزت نے باہم جوڑا ہے، لازم و ملزوم ہے۔ دوسرا اس میں بیان فرمایا کہ علم باعث نجات ہے، تو علم کی پہچان ہے اس میں بیان کی گئی، کہ علم صحیح وہی ہوتا ہے جو خبائث سے، برے کاموں سے بندے کو نجات دے دے۔ جو علم برے کام سے، فسق سے، فجور سے، پلیدی سے،
خبائث سے، برائیوں سے، بری عادات سے، برے اخلاق سے، برے اعمال سے، جو علم نجات نہ دے. ونجیناہ من القریۃ، قریۃ ایک بستی ہے، اب اس کا اطلاق کر رہا ہوں، اطلاق کر رہا ہوں، جو علم اعمال سیئہ کو ختم نہ کرے اور ان کی جگہ اعمال صالحہ کی رغبت نہ پیدا کرے، جو علم تقویٰ پیدا نہ کرے، جو قربت الہیہ کا شوق پیدا نہ کرے، جو علم پرہیزگاری نہ دے، جو آخرت اور جنت کی طرف راغب نہ کرے اور برے اعمال، بری عادات، برے افعال اور برے حرکات سے بندے کو نجات نہ دے، وہ علم علم صحیح نہیں ہے، وہ پھر تختی پہ لکھے ہوئے صرف سیاہ حروف ہیں. تو یہاں جو اخذ کر رہا ہوں نقطہ، وہ یہ کہ حکم نبوت اور علم بیان کر کے پھر فرمایا ونجیناہ من القریۃ، یعنی دیکھیے نا، نجات تو ملی اس قریۃ سے جہاں برے کام ہوتے تھے، مگر اس سے پہلے علم کا ذکر کیا. تو تین چیزوں کو جوڑا، حکمت کو، علم کو، اور نجات من الخبائث کو. النجات من الخبائث، تین چیزوں کو جوڑا کہ علم کے اندر ایک ان بلٹ خوبی ہے، شان ہے علم کی، تاثیر ہے کہ وہ تقویٰ سے محبت کرتا ہے، وہ من کی کیفیت کو، اندر کے حال کو بدلتا ہے، پرہیزگاری لاتا ہے اور خبائث سے اور برائیوں سے بندے کو دور کرتا، بچاتا ہے. اس کے بعد پھر آگے سورہ الانبیاء کی پھر آیت نمبر 79 اور 80، 79 اور 80، الانبیاء سورہ نمبر 21، اس میں فرمایا ففہمناہا سلیمان وکلن آتینا حکمًا وعلمًا، چنانچہ ہم ہی نے سلیمان کو وہ فیصلہ کرنے کا طریقہ سکھایا تھا جس سے وہ فیصلہ کرتے تھے، اور ان سب کو، پیچھے انبیاء علیہ السلام کا ذکر آ چکا ہے، اب بالجملہ بات ہو رہی ہے، ان سب کو حکمت اور علم سے نوازا تھا ہم نے. پھر دیکھ، اب تمام انبیاء کا بالجملہ ذکر کر کے حکمت اور علم سے نوازا تھا، ان کی شان بیان کر دی کہ ان کی نمایاں شان ہی یہ تھی کہ وہ صاحبان علم و حکمت تھے. اس کے بعد اب ہم آتے ہیں سورہ الحج کی آیت کریمہ پر، اور یہ تین آیتیں میں اکٹھی پہلے کوٹ کرتا ہوں، اور یہ پھر اس پر علم کی ایک بحث ہے. سورہ الحج کی آیت نمبر 3 ہے، اور سورہ الحج اس کا نمبر 22 ہے، 22:3. اس کے بعد ہم لیں گے پھر آگے سورہ الحج کی آیت نمبر 8 22:8، پھر ساتھ تیسری کو میں ذکر کر لوں گا، وہ بھی سورہ الحج کی آیت نمبر 54 22:54، اور پھر ساتھ اس کے ہم سورہ الحج کی آیت نمبر 70 کا بھی ذکر کر لیتے ہیں، 22:70. چار آیات کریمہ سورہ الحج کی اکٹھی میں ذکر کرتا ہوں تو پھر اس پر گفتگو کرتے ہیں. ان میں ذرائع علم کا بیان کیا گیا ہے، علم کے آلات کیا ہیں، علم کے ذرائع کیا ہیں، مصادر کیا ہیں، علم کن کن طرق اور وسائل سے، آلات سے حاصل ہوتا ہے، اور اس کی کیا کیا حیثیت ہے. اس پر فلاسفہ بھی کل گفتگو کرتے تھے، انہوں نے اپنے اپنے انداز سے اپنی کتب میں بات کی، ارسطو کے زمانے سے. ہمارے پھر دور اسلام کے دور میں جو عرب دنیا میں جب فلاسفہ تھے، جن کی کتب مدارس میں عرصہ دراز تک پڑھائی جاتی رہی ہیں، تو وہ فلاسفہ کا بھی ایک نقطہ نظر تھا علم اور آلات علم اور ذرائع علم، مصادر علم، وسائل علم کے اوپر، علم کی حقیقت پر، ماہیت پر، آلات پر، وسائل پر. بعد ازاں علم کلام کا بھی یہ موضوع بنا، متکلمین نے اس پر گفتگو کی. پھر علم کلام سے ہی لے کر ہمارے فقہا میں جو اصولیین، اصول الفقہ پر بات کرنے والے، علم الاصول پر، انہوں نے بھی اس کو لیا. اصول فقہ کی اکثر جو بڑی کتب ہیں علم الاصول میں، اصول فقہ پر، تو وہ پھر علم کی ماہیت پر، حقیقت پر وہ بھی بات کرتی. اور متکلمین جب علم العقائد پر لکھتے ہیں اور علم الکلام پر جب لکھتے ہیں، عقیدہ پر اور علم الکلام کی زبان میں بات کرتے ہیں، تو وہ بھی اکثر و بیشتر پھر علم کی ماہیت،
اس کی حقیقت، اس کے آلات، اس کے ذرائع وسائل، پھر اس کے اثرات اور ان کے احکام، اس پر بات کرتے ہیں. تو یہ کامن سبجیکٹ رہا فلاسفہ کا بھی، متکلمین کا بھی، اور اصولیین کا، یعنی ہمارے فقہا میں جو علم الاصول سے بحث کرنے والے، اصول سب کا. تو یہ گویا ایک ایسا سبجیکٹ ہے جو بہت سارے علوم اور فنون میں کام دیتا ہے. اور العلم بذات خود ایک سبجیکٹ ہو گیا، تو اس کے بھی اصول ہوئے، اس میں بھی یہ کارآمد ہے. اور اب پھر سائنٹیفک نالج ڈیولپ ہو گیا، سائنس آ گئی، پھر اس کے ذرائع آ گئے. تو علم تو بہر صورت علم ہے، اس کے ذرائع بڑھتے جا رہے ہیں، تو آج بھی ہیں انہی بنیادوں پر، مگر ان میں دائروں میں توسیع ہوتی گئی، اس کے طریقے کار بدلتے چلے گئے، آلات بدلتے چلے گئے، مگر اصل وہی ہے. تو یہ جو آیت کریمہ ہے الحج کی نمبر 3، اس میں ارشاد فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، یہ قرآن مجید نے اس کو بیان کیا، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو اللہ کے بارے میں بغیر علم کے جھگڑا کرتے ہیں، مجادلہ کرتے ہیں، یعنی مناظرہ کرتے ہیں، تکرار کرتے ہیں، بحث کرتے ہیں بغیر علم کے. اور جب علم کے بغیر کرتے ہیں تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہر سرکش شیطان کی پیروی کرتے ہیں. اب بغیر علم، اور من یجادل فی اللہ، اللہ کی الوہیت پر بات کرتے ہیں، اس کی ذات و صفات پر بات کرتے ہیں، اس کے اسماء پر بات کرتے ہیں، اس کی شؤون پر، شانوں پر، اس کے افعال پر بات کرتے ہیں، اس کی تخلیق پر بات کرتے ہیں، بغیر علم، بغیر علم کے. اب صاف ظاہر ہے ایک بڑی اہم چیز ہے، جو یہ بات کرتا ہے ایسے انوکھے اور ادق موضوعات پر، اللہ کی ذات و صفات میں اور اس کے اسماء و افعال میں اور اس کی دیگر شؤون میں اور اس کی شان خلاقیت میں اور اس کے دیگر پہلوؤں پر جو بات کرتا ہے، تو آپ تھوڑا سرسری طریقے سے سوچیں، وہ علم کے بغیر تو بات کر ہی نہیں سکتا. تھوڑا آپ غور کریں اس پر. یعنی ایک بالکل جاہل آدمی، بالکل جاہل، ان پڑھ ہے، تو وہ تو اس موضوع پر بات کر ہی نہیں سکتا. کرے گا کتنی، کرے گا کتنی دیر، کرے گا کیا کرے گا. تو یہ اشارہ کیا گیا ہے قرآن مجید میں کچھ ایسے لوگوں کی طرف جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ اقدس میں ان کے مفسرین نے، میں اب تفسیری پہلو کی طرف نہیں جانا چاہ رہا، نام بتائے گئے کہ جو اللہ کی ذات و صفات اور اسماء و افعال پر بحث کرتے تھے، اللہ کی تخلیق خلق پر بحث کرتے، موت کی حقیقت پہ بحث کرتے، باس بعد الموت پر بحث کرتے، کس طرح نشور ہوگا، مرنے کے بعد ہڈیاں خاک میں مل جائیں گی، کیسے ممکن ہے نہیں اٹھائے جائیں گے، حشر و نشر کیسے ہوگا، تو وہ سارا اس پر بحث کرتے، اس کا رد کرتے، نفی کرتے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ اللہ کی ذات، اللہ کے بارے میں، یعنی اللہ کی ان شانوں کے بارے میں بغیر علم کے جھگڑا کرتے ہیں. تو ان کے پاس اپنا علم تھا، جو چیز ان کے پاس تھی وہ اپنی عقل اور رائے سے کرتے تھے. تو قرآن مجید نے مجرد رائے سے، فلسفیوں کا طریقہ کار تھا، مجرد رائے سے جو بحث کرتے تھے اس کو رد کر دیا اور فرمایا یہ سرکش شیطان کی پیروی کرنا ہے. تو یہاں جب کہا من یجادل فی اللہ بغیر علم، علم کی نفی کی کہ ان کے پاس علم نہیں ہے اور بغیر علم کے ان امور پر بحث کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے جو علم وہ سمجھتے تھے بحث کرنے والے، جس کی بنیاد پر وہ نفی کر رہے تھے اللہ رب العزت کی شانوں کی، اس کی اسماء و صفات کی، اس کے افعال کی، اس کی قدرت کی، خلق اولا کی، پہلی تخلیق کی، پھر نشأت بعد موت کی، جس کی نفی کر رہے تھے، اس کے پاس بھی ان کے زام میں، ان کے خیال میں کچھ تو تھا نا جس کو وہ علم سمجھتے تھے، کفار. اس کو قرآن مجید نے کہا کہ وہ علم نہیں ہے، اس کے علم ہونے کی نفی کی. اس کو اس لیے نفی کی علم ہونے کی کہ جس موضوع پر، یہ بات بڑی باریک ہے، جس موضوع پر وہ بحث کر رہے ہیں وہ علم اس موضوع پر کار آمد نہیں ہے، وہ علم اس موضوع تک رسائی حاصل نہیں کرتا، وہ علم اس موضوع کا ادراک اور احاطہ کامل نہیں کر سکتا، اس علم کو اس موضوع کی صحیح معرفت نہیں ہو سکتی، اس علم کی حدود چھوٹی ہیں.
یا اس علم کا منبع غلط ہے، اس کا مصدر ٹھیک نہیں ہے، اس علم میں صحت کا فقدان ہے، اس علم میں ہدایت کا فقدان ہے، اس علم کا رخ صحیح نہیں ہے، اس علم میں صلاحیت نہیں کہ اس موضوع پر گفتگو کر سکے، بحث کر سکے اور کسی صحیح نتیجے پر پہنچا سکے، اس طرح کے کئی اسباب تھے جن معلومات کو، جس فہم کو، جس خیال کو، ان کی ذہن کی ایک سطح تھی، اس ذہن میں خیال تھا، ایک تصور تھا، اس وہ جو ان کے تصورات تھے ان کے ذریعے نفی کرتے تھے، اللہ رب العزت نے ان کے بارے میں کہہ دیا، انتفاء العلم کر دیا کہ علم کی نفی کر دی، یہ علم نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسی صورت بھی ہوتی ہے کہ جس بسا اوقات انسان علم سمجھتا ہے، قرآن نفی کر رہا ہے کہ وہ علم نہیں ہے۔ بسا اوقات ایک علم ایک چیز کو جاننے کے لیے تو کچھ مناسب رہنمائی کر دیتا ہے، اس سے اوپر درجے کی چیز کے لیے وہ اس قابل نہیں رہتا، تو اس کے لیے وہ علم نہ رہا۔ اب اگلی آیت میں آتا ہے جو سورہ حج کی آیت نمبر 8 ہے، یہ آیت نمبر 3 تھی بگننگ میں 3، اب آیت نمبر 8 ہے 22:8، پھر اسی طرح مضمون کو دہرایا اور اس کے درمیان ایک چیز اللہ پاک نے بیان فرمائی۔ دیکھا نا، یہ آیت نمبر 3 پھر آگے آیت نمبر 8، تو اس کے درمیان کچھ آیات آئی ہیں، وہ میں پڑھتا ہوں۔ تو ایک چیز مقدمہ کے طور پہ اس مضمون کو اللہ رب العزت مضمون کو لانے سے پہلے بیان کر رہے، اور اس مضمون کو ختم کر کے اختتام پر پھر یہی بات کی، اور پھر فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ۔ اب یہاں تین چیزوں کی نفی کر دی، ان سے، کفار و مشرکین سے۔ فرمایا کہ لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کی ذات و صفات اور اس کی شانوں اور قدرتوں کے بارے میں جھگڑا کرتے رہتے ہیں، بغیر علم کے، بغیر ہدایت اور دلیل کے، اور بغیر روشن کتاب کے۔ تین چیزیں بیان کرتے، یعنی ان کے پاس نہ علم ہے، نہ ہدایت ہے، نہ کتاب منیر، نہ روشن کتاب ہے۔ اب آپ نے دیکھ لیا یہاں تین چیزوں کا ذکر کیا، علم کا الگ ذکر کیا، ہدایت کا الگ ذکر کیا، کتاب منیر، روشن کتاب کا الگ ذکر کیا۔ تو میں پہلے بھی کبھی تفسیر کے موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے میں بیان کیا کرتا ہوں کہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، مخلوق کا کلام نہیں ہے، وہ محض مترادفات نہیں بیان فرماتا کہ ایک ہی لفظ کو مترادف کے طور پہ دو تین چار لفظ وارد کر دیں ایک ہی مفہوم کے، نہیں، ہر لفظ کا ایک الگ معنی ہے، ہر لفظ کا ایک اپنا اطلاق اور انتباق ہے، ہر لفظ کی ایک اپنی معنویت ہے۔ تو فرمایا کہ وہ جھگڑا کرتے ہیں اللہ کی شان کے بارے میں، اس کی قدرت کے بارے میں، ذات و صفات کے بارے میں، حالانکہ ان کے پاس نہ علم ہے، نہ ہدایت ہے، نہ کتاب منیر، نہ کتاب روشن ہے۔ تینوں چیزوں کی نفی فرما دی۔ اگلی آیت بھی پڑھ لیتے ہیں، فرمایا افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا او آذان یسمعون بہا فانہا لا تعمى الابصار ولکن تعمى القلوب التی فی الصدور۔ تو کیا انہوں نے زمین میں سیر و سیاحت نہیں کی، زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں؟ شاید ان کھنڈرات کو دیکھ کر ان کے دل ایسے ہو جاتے جن سے وہ سمجھ سکتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھ کر مشاہدات سے بھی علم حاصل ہوتا ہے، یعنی اگلی جو آیتیں ہیں تو بات کھلتی چلی جا رہی ہے، اور تو مشاہدات بھی ذریعہ علم ہے۔ یسیروا فی الارض، سیر کرتے، زمین میں چلنا پھرنا، گزشتہ امم اور قوموں کی کھنڈرات کو دیکھنا، اجڑے ہوئے محلات کو دیکھنا، جن پر سزائیں اتنی، عذاب اللہ کے اترے، ان کے حالات کو دیکھنا، تاریخ کے ان صفات پر جو زمین پر مرتسم ہیں، ان کو دیکھنا۔ تو ان کو دیکھتے تو شاید ان کو کچھ سمجھ آ جاتی، اور فرمایا کہ فتکون لہم قلوب یعقلون بہا، ان کے دل ایسی صلاحیت کے حامل ہو جاتے، ان کے دلوں کو وہ صلاحیت اور استعداد مل جاتی کہ وہ بات کو سمجھ سکتے۔ او آذان یسمعون بہا، یا ان کو ایسے کان مل جاتے کہ وہ سننے لگ جاتے۔ اب یہاں بہرا پن مراد نہیں ہے،
کان تو ہر ایک کے ہیں، جن کو بات کی جا رہی ہے گھومتے پھرتے ان کے بھی کان ہیں، ان کے بھی دل ہیں، مگر یہ سننا دو قسموں کا ہے، ایک وہ سننا جو آپ کو فہم نہ دے اور ایک وہ سننا جو آپ کو فہم صحیح دے دے۔ تو وہ ایسے کان ان کو مل جاتے جو سن سکتے یعنی حقیقت کو سمجھ سکتے۔ پھر قرآن مجید نے اس نقطے کو مزید واضح کیا، فرمایا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَار، وہ ان سر کی آنکھوں کے اعتبار سے اندھے نہیں ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ایسے لوگوں کی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، یہ جو چہرے میں جڑی ہوئی ہیں اور جڑی ہوئی ہیں، ان آنکھوں کے اندھے نہیں ہیں، ولیکن تعمل قلوب التی فی الصدور، ان کے وہ دل اندھے ہیں جو سینوں میں رکھے ہوئے ہیں۔ اور اس کا اشارہ عقل اور دماغ کی طرف ہے، جو نظر نہیں آتا ہے وہ جگہ ان کی، قلوب اندھے ہیں یعنی دماغ تک حقیقت کی رسائی نہیں۔ تو یہ ذرائع علم کو اور بڑھا دیا ہے۔ اور اسی طرح آگے سورہ حج کی آیت نمبر 70 میں ایک کتاب کا لفظ پھر بیان کیا، فرمایا علم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض ان ذالک فی کتاب ان ذالک علی اللہ یسیر۔ تو یہاں بھی فرمایا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے، اور یہ کتاب میں درج ہے۔ تو کتاب کو پھر علم کا استعارہ قرار دیا۔ چوتھی آیت چونکہ اس میں کتاب کا ذکر آیا تو اس کے ساتھ ریلیونٹ ہے، میں نے پڑھ دی۔ تو یہ آیات ہیں، یہ بیان کرتی ہیں علم کی حقیقت اور ماہیت کو، علم کے مصادر کو، علم کے آلات کو۔ اب جب ہم بات کرتے ہیں اور خاص طور پہ بغیر علم ولا ہدن ولا کتاب منیر، اس پر ارتکاز کرتے ہیں، باقی آیات اس کی تائید میں ساتھ رہیں گی، کہ یہ اللہ کی ذات و صفات اور اس کی شان اور قدرت کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس نہ علم ہے، نہ ہدایت ہے، نہ کتاب روشن ہے۔ اب اس کو جاننے کی ضرورت ہے۔ قبل اس کے کہ میں اس موضوع میں جاؤں، علم کیا ہے، ہدایت کیا ہے، کتاب منیر کیا ہے، اور ان کی حدود کیا ہیں، اور ان کی ماہیتوں میں فرق کیا ہے، اور کس کس کا حکم قابل قبول ہے، کس کا حکم قابل قبول نہیں، کس کا حکم کس باب میں قبول کرنا ہے، کس کا حکم کس باب میں قبول کرنا ہے، اس میں جانے سے قبل قرآن مجید میں وہ جو آیت نمبر 3 اور آیت نمبر 8 کے درمیان جو مضمون آیا ہے، جس سے پہلے بھی اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ بغیر علم کے اللہ کی شان میں جھگڑتے ہیں، اور اینڈ پر بھی فرمایا کہ بغیر علم، بغیر ہدایت اور بغیر روشن کتاب کے اللہ کی شان میں جھگڑتے ہیں، اس کے درمیان اللہ رب العزت نے ایک دلیل دی ہے، اور وہ دلیل ہے جو علم سے بھی، صاحب علم بھی اس کو سمجھ سکتا ہے، صاحب ہدایت بھی سمجھ سکتا ہے، صاحب کتاب منیر بھی۔ تو آیت نمبر 3 تو ہو گئی، اس کے بعد آیت نمبر 4 میں گمراہی اور ہدایت کا ذکر ہے، دوزخ کے عذاب کی رہنمائی ملتی ہے، وہ گمراہی ان کو ہدایت دیتی ہے یعنی لے کر جاتی ہے، راستہ دکھاتی ہے دوزخ کا، ہدایت اس گمراہی ان کو، وَيَهْدِيهِ إِلَىٰ عَذَابٍ سَعِيرٍ، ہدایت سے مراد وہ ہدایت نہیں ہے، یعنی وہ گمراہی، جو لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں وہی گمراہی انہیں راستہ دکھاتی ہے دوزخ کا۔ تو اس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ جو لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں وہ اپنی گمراہی کو ہدایت سمجھ رہے ہوتے ہیں، وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم حق پر ہیں، اگر وہ ان کو یہ پتہ چل جائے کہ ہم گمراہ ہو گئے تو وہ تو فوری اپنے آپ کو درست کر لیں۔ تو وہ گمراہی انہیں رکنے نہیں دیتی کہ وہ اپنے احوال پہ غور کریں، وہ گمراہی پہ گمراہی، گمراہی پہ گمراہی، وہ خیالات کا ایک تانتا بن جاتا ہے، اور وہی ان کو ہاتھ پکڑ کے دوزخ میں جا کے گرا دیتی، لے جاتی، دوزخ کا راستہ دکھاتی ہے۔ اس کے بعد وہ مضمون آیا ہے آیت نمبر 5 میں پورا، یہ کہہ کر کہ جو لوگ کفار و مشرکین میں سے بعض لوگ بحث کیا کرتے تھے اور ان کا رد کرتے ہوئے، تو پھر درمیان میں اللہ رب العزت نے فرمایا یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب من البعث، اے لوگو، اب وہ چونکہ بعث پر انکار کرتے تھے کفار جن کی بات ہوئی، مفسرین نے 3 مختلف نام لیے ہیں کفار کے اس زمانے میں عام طور پر، کہ اس کے بارے میں نازل ہوئی، اس کے بارے میں ہوئی، اس کے بارے میں ہوئی، تینوں کے بارے میں ہوئی، شان نزول تاریخی اعتبار سے تو نام لیا گیا مگر
مجموعی طور پہ پھر ان کی پیروی کرنے والے جمیع کفار مشرکین ایک ہی فکر کے حامل تھے، انکار کرتے تھے کہ مردہ ہو جانے کے بعد جب ہڈیاں، گوشت، پٹھے، ہمارے بسلز، اعصاب، جلد سب کچھ خاک میں مل کے خاک ہو جائے گا، پھر بکھر جائے گا، منتشر ہو جائے گا، کچھ نہیں بچے گا، ہم کیسے زندہ ہوں گے؟ اور باس بعد الموت دوبارہ اٹھ کے قبروں سے اور قیامت کے دن کھڑے ہونا کیسے ہوگا؟ یہاں سے وہ اپنی بحث کو شروع کرتے. قرآن مجید نے کہا ہے لوگو، اگر تم مرنے کے بعد جی اٹھنے میں شک رکھتے ہو، اگر تمہیں شک ہے کہ مرنے کے بعد کیسے جی اٹھیں گے، اب یہ علم، وہ بغیر علم کے، بغیر ہدایت اور بغیر کتاب منیر کے بحث کرتے ہیں. اب درمیان میں قرآن مجید نے دلائل علم دیے. اگر تمہیں شک ہے مرنے کے بعد جی اٹھنے پر، تو پھر اپنی تخلیق اور ارتقاء پر غور کرو. تم کہتے ہو کہ مٹی میں ہو جائیں گے تو کیسے ہم جی اٹھیں گے مٹی سے؟ اللہ پاک نے فرمایا، فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ، ہم نے تمہیں پیدا ہی مٹی سے کیا ہے. تو جب تمہاری پہلی تخلیق مٹی سے کر دی تو اس پہ غور کرو، پھر تمہاری جو باس ہے دوسری باس اٹھانا وہ کیا مشکل ہے اس رب پر، کہ جب تم کچھ نہ تھے تو اس نے مٹی سے تخلیق کیا تمہاری اصل کو، تو وہ دوبارہ مٹی سے اٹھانا اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ اب یہ غور دلایا جا رہا ہے. پھر فرمایا، ثم من نطفۃ، وہ تو ایک تاریخ تھی کہ مٹی سے بنائی، آدم علیہ السلام کی تشکیل ہوئی، وہ ایک کیمیکل یہ کانسٹیٹیوشن ہے انسان کا. آگے فرمایا، ثم من نطفۃ، پھر اللہ رب العزت نے تمہاری کیمیائی ابتدا، کیمیائی ابتدا جو مٹی سے کی، پھر تمہاری حیاتیاتی ابتدا کی، بیولوجیکل بگننگ ہوئی تمہاری جو ماں کے رحم میں ہوئی، حیاتیاتی کیمیائی ابتدا، وہ تاریخ ہے کہ کس طرح نسلاً بعد نسلاً حیوانات کا دور، نباتات، جمادات کا، پھر نباتات کا، پھر حیوانات کا، پھر انسانوں کا، کس طرح تشکیل ہوتی چلی گئی، یہ وہ اس کی طرف اشارہ ہے. فرمایا، جب تمہاری حیاتیاتی ابتدا کا، بیولوجیکل برتھ کا ٹائم آیا، تو تمہاری ابتدا ایک نطفہ سے کی، یعنی تولیدی قطرہ سے کی، ایک تولیدی قطرہ سے تمہاری ابتدا کی، ایک چھوٹا سا ڈراپ. ثم من علاقہ، پھرنے میں مادر کے اندر جونک کی طرح کی صورت میں تمہیں ایک معلق وجود بنا دیا، رحم مادر کے اندر جونک کی طرح، لیچ کی طرح تم ایک معلق وجود بنایا. ثم من مدغۃ مخلقۃ وغیر مخلقۃ، پھر اس کے بعد تمہیں معلق وجود سے پھر ایک ایسے لوتھڑے میں، لوتھڑے میں جو دانتوں سے چبایا ہوا لگتا ہے، ایک ایسا گوشت کا جیسے لوتھڑا وہ بنا دیا، جو ایسے لگتا ہے جیسے کوئی گوشت کا لوتھڑا دانتوں سے چبا دیا گیا ہو. مخلقۃ وغیر مخلقۃ، جس میں بعض اعضاء کی ابتدائی تخلیق نمایاں ہو چکی ہے، بعض اعضاء اس کی ابتدائی تخلیق معلوم ہوتی ہے کہ یہ یہ جسم کے اعضاء بن رہے ہیں اس لوتھڑے میں. وغیر مخلقت، اور بعض اعضاء کی تخلیق ابھی عمل میں نہیں آئی، وہ دکھائی نہیں دیتے کہ کچھ یہ یہ اعضاء بن رہے ہیں. لنبین لکم، تاکہ ہم تمہارے لیے اپنی قدرت اور اپنے کلام کی حقانیت ظاہر کر دیں. اب یہاں پر اللہ رب العزت ان حقائق کو بیان فرما رہے ہیں، انہیں کہہ کر کہ بغیر علم کے تم شور مچاتے رہتے ہو، جھگڑا کرتے ہو. ہم تمہیں حقائق بتاتے ہیں جو غیب کے کئی پردوں کے اندر تشکیل پا رہے ہیں، ماں کے رحم میں. اب یہ نبی تمہیں بتا رہا ہے اپنی وحی کے ذریعے، ماں کے رحم میں وہ حقائق. یہ ہے علم اور ہدایت اور کتاب منیر. ونقر فی الارحام ما نشاء الى اجل مسمى، اور پھر ہم جسے چاہتے ہیں رحموں میں مقررہ مدت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں. ما نشاء، جسے چاہتے ہیں ٹھہرائے رکھتے ہیں، اس کا مطلب ہے بعضوں کا ابارشن بھی ہو جاتا ہے، بعض بچے گر جاتے ہیں، یہ ما نشاء سے پتہ چلا. جن کو اللہ چاہتا ہے مقرر مدت تک رحم مادر میں محفوظ رہتے ہیں، تو ما نشاء کہہ کر بعضوں کو مستثنا کر دیا، بعضوں کا ابارشن بھی ہو جاتا ہے. ان کو اللہ نہیں چاہتا کہ وہ مقرر مدت تک رحم مادر میں محفوظ رہیں. تو ہم تمہیں نقر، مقررہ مدت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں،
ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ تِفْلَا, پھر ہم تمہیں بچہ بنا کر نکالتے ہیں باہر. وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ, پھر تمہارے نکالتے ہیں, پرورش کرتے ہیں تاکہ تم اپنی جوانی کو پہنچ جاؤ. تم میں سے وہ بھی ہیں جو جلد وفات پا جاتے ہیں, جلد جن کی عمر تھوڑی ہوتی. اب دیکھیں پوری انسانی زندگی کا احاطہ کر لیا. تم میں سے وہ ہیں, میں یتوفا, جو وفات پا جاتے ہیں جوانی کی عمر میں, پہلے وفات پا جاتے ہیں جلد, اور کچھ وہ ہیں جو نہایت ناکارہ عمر ہونے تک لوٹائے جاتے ہیں, یعنی بہت بڑھاپے تک رہتے ہیں جب ان کو پکڑ کے بیٹے یا بچیاں یا فیملی چل رہی ہوتی ہے, اٹھانا بیٹھانا بھی مشکل ہو جاتے ہیں. یعنی یہ لگ بھگ 100 سال 90 سال اس کے قریب یا اس سے بھی زیادہ عمر تک کا اشارہ ہو رہا ہے, اس عمر تک بھی لے جاتے ہیں بعضوں کو. لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِن بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا, تاکہ وہ شخص یہ منظر بھی دیکھ لے کہ سب کچھ جان لینے کے بعد اب پھر کچھ بھی نہیں جانتا, یعنی پھر وہ اس کا نسیان آنا لگ جاتا ہے, نسیان بھولنے لگ جاتا ہے. تو جاننے کے بعد اب وہ نہیں جان رہا تو اس کے اعضاء مزمحل ہونے لگ گئے ہیں, پھر وہ دور بھی کچھ لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ جیسے اس کے کام اعضاء اتنے شاندار طریقے میں ابتدا میں نہیں کرتے تھے, اب بڑھاپے میں بھی وہ کیفیت پلٹ کے آ گئی. تو پہلے انسان کی نشو و نما, ارتقاء, اس کی ابتدا اور ارتقاء کا بیان کیا, پھر منظر بدلا, فرمایا وَتَرَ الْأَرْضَ حَامِدَةً, اور تو زمین کو یہ بھی دیکھتا ہے, انسان یہ بھی دیکھے کہ تو دیکھتا ہے زمین کو بالکل خشک اور مردہ دیکھتا ہے. فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ, اور تو اس پر بھی غور, ابھی میں نے اے انسان تیری ابتدا بیان کی, پہلے کیمیائی ابتدا, پھر حیاتیاتی ابتدا, اور تیری ابتدا تا انتہا بیان کی کہ کیسے نشو نما ہوئی. اب آ, اب اپنے ارد گرد جو زمین دیکھتا ہو, اے انسان تو دنیا دیکھتا ہے زمین, اس پر بھی غور کر. فرمایا تو دیکھتا ہے کہ ایک زمین بالکل مردہ ہوتی, پھر ہم اس پر پانی برسا دیتے ہیں, اور اس مردہ زمین پہ جب بارش کرتے ہیں, پانی برسا دیتے ہیں, تو اس میں تازگی اور شادابی کی جنبش آ جاتی ہے, حرکت آ جاتی ہے, تازگی آنے لگتی ہے, شادابی آنے لگتی ہے, اور پھر وہ پھولنے بڑھنے لگ, امبتت, پھر وہ پھولنے بڑھنے لگ جاتی ہے, ارتقاء ہونے لگ جاتا ہے. من کل زوج بہیج, پھولنے بڑھنے لگ جاتی ہے, اور پھر خوش نبا, نباتات میں سے ہر نوع کے جوڑے اگاتی ہے وہ, یعنی اس کے میل اور فیمیل اس میں بھی اگتے ہیں, اور اشارہ کر دیا کہ مردوں میں بھی میل اور فیمیل اس طرح پیدا ہوتے ہیں, اسی طرح نباتات میں, پلانٹس میں, پودوں میں بھی میل اور فیمیل آتے ہیں. اب یہ سارا وہ نالج ہے جو 1400 سال کے بعد انسان کو سائنس کے ذریعے اب ملا, یہ سارا وہ نالج ہے, اور 1400 سال قبل آقا علیہ السلام نے یہ سب کچھ دیا قرآن کی شکل میں. تو اشارہ یہ تھا کہ تم بغیر علم, بغیر ہدایت اور بغیر کتاب منیر کے انکار کرتے ہو ان حقیقتوں کا. یہ بیان کر کے کہ کس طرح غور کرے بندے کہ کس حالت سے تیری ابتدا ہوئی, کس طرح ڈیولپ ہوئے, مرحلہ در مرحلہ تیرا ارتقاء ہوا, اور کس طرح پھر بچہ بنا, کس طرح وفات ہوئی, کس طرح بڑھاپا آیا, بڑھاپے کی کیفیات کس طرح طاری ہوئی. تو جس طرح انسان کی زندگی میں ایک ابتدا اور ارتقاء ہے, اور پھر اسی طرح نباتات, عالم نباتات میں بھی ایک ابتدا ہے, ارتقاء ہے, اور اس کے بھی جوڑے ہیں, اس کے بھی میل اور فیمیل ہوتے ہیں, مرد اور عورت کی طرح. یہ بیان کر کے اس کے بعد اگلی آیت آئی کہ ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ کی ذات و صفات اور قدرتوں اور شانوں میں جھگڑا کرتے رہتے ہیں بغیر علم کے, بغیر کسی ہدایت اور دلیل کے, اور بغیر کسی روشن کتاب کے. یہ قرآن مجید نے ان آیات میں یہ بیان کیا. اس سے یہ جب تین لفظ استعمال کیے تو, اور مثالیں جو اللہ رب العزت نے دی, ان میں کئی چیزیں ایسی ہیں جو آنکھوں سے نظر آتی ہیں, اور دماغ اس سے متاثر ہوتا ہے, دماغ مانتا ہے, اور کئی چیزیں ایسی ہیں کہ جو آنکھ بھی نہیں دیکھتی, جنے میں مادر کے اندر غیب کے پردوں میں ہو رہی ہیں, اور دماغ تک بھی کسی ذریعے کی ان تک رسائی نہیں کہ دماغ کو وہ تصور منتقل کر سکے. کوئی چیزیں ایسی ہیں جو کتاب منیر سے معلوم ہوتی ہیں,
کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے اندر اللہ نے ہدایت ودیت کی ہے اس کے ذریعے معلوم ہو جاتی ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اقتصابی علم اللہ نے انسان کو دیا اس کے ذرائع اور اس کے آلات ان کے ذریعے معلوم ہوتی ہیں۔ تو جہاں آلات علم بھی جواب دے جاتے ہیں، انسان کے اندر الوہی طور پر ودیت کردہ ہدایت کے وسائل بھی جواب دے جاتے ہیں، وہاں کتاب منیر دامن تھامتی ہے۔ تو آج کی جو نشست ہے یہاں پر ختم کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی، اگلی نشست اس سے آگے شروع کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔